الرجيم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاعد البيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات وأما الذين في قلوبهم زيغ ويتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم. ذرا صاحب حضرات منبر سے قریب ہو جائیں. ذرا آج جیٹا گوکل ٹرسٹ کی مجلسوں کی آخری مجلس ہے اور کل سے خود یہاں مسجد اثنا عشری کی طرف سے مجلسیں شروع ہو رہی ہیں اور یہ پانچ مجلسیں ہیں. اتوار کی صبح کو میں تقریر کر رہا ہوں 10 بجے کھارا در کے امام باڑے میں. اتوار کو اور شب کی مجلسوں کا سلسلہ وہی رہے گا. جس دن مجلسیں یہاں ختم ہوں گی پھر میری مجلسیں راست ایرانیان میں شروع ہو جائیں گی. 16, 17, 18, 19 سفر صلوات. ظاہر ہے کہ وہ حضرات جو زحمت نہیں فرما سکتے ہیں وہ ہر جگہ ریلے سن سکیں گے، ہر جگہ ریلے سن سکیں گے. آنے والی پانچ تقریروں کے لیے اگر یہ وضاحت ہو جائے، ابھی یہاں کی پانچ تقریروں کے لیے عنوان یہی رہے گا، اس لیے کہ ابھی اس عنوان پر سیر حاصل گفتگو نہ ہو سکی. محکم و متشابہ، آج کی حد تک گفتگو کو ایک اہم مسئلے سے شروع کرنا ہے اور گزشتہ چار تقریروں میں جو کچھ بھی کہا گیا اس پر آپ کی نظر ہے اور جہاں سے ہم آج گفتگو کو شروع کر رہے ہیں اس کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کیجیے. وہ یہ کہ ہمارے امہات مسائل
امہات مسائل، یعنی اہم ترین مسائل دین ہمارے، بلکہ ہمارے سارے مسائل دین توحید سے چسپیدہ ہیں. ہر مسئلہ ہمارا توحید کے ساتھ ہے. بنیاد ہمارے سارے مسائل کی توحید ہے. یعنی اگر توحید میں شک آ گیا ہر مسئلہ بگڑ گیا. اس لیے بنیاد عقائد تشیع توحید میں رسوخ ہے. توحید میں راسخ ہونا اور توحید کا رسوخ بغیر اخلاص ناممکن ہے، کہ جہاں بندگی ذات واجب کے لیے خالص ہو جائے. کمال و توحید ہی الاخلاص لہ، اس کی توحید کا کمال یہ ہے کہ ذات واجب سے اخلاص ہے. تو اس منزل پر پھر ایک مرتبہ آپ غور فرمائیں کہ ہمارے امہات مسائل لپٹے ہوئے ہیں، چسپیدہ ہیں، ہم آہنگ ہیں توحید سے، اور کوئی مسئلہ فروع میں ہو یا اصول میں محکم نہیں بنتا جب تک کہ عقیدہ توحید دل و دماغ میں محکم نہ ہو. میری گفتگو کو آپ سمجھ لیں. اگر خود توحید متشابہ ہو جائے سارے مسائل متشابہ ہو. اس لیے سب سے پہلے ایک بات یاد رکھیے کہ آپ کا اپنا وجود، آپ کا اپنا وجود، ہویت انسان جس کو کہتے ہیں، یہ خاص اصطلاح ہے فلسفے کی، ہویت انسان سر سے لے کے پاؤں تک، آپ، آنکھ، ناک، پیشانی، منہ، چہرہ، دہانوں، دندانوں، گلو و سینہ، سر سے لے کے پاؤں تک آپ، اور آپ کی ہویت اپنی ترکیب کی وجہ سے اعلان کرتی ہے کہ میں محتاج غیر کی ہوں، میں محتاج بالغیر ہوں. آپ کی ہویت اعلان کرتی ہے، اس لیے کہ خود ترکیب اعلان کر رہی ہے کہ کان آنکھ کے محتاج ہے، آنکھ دماغ کے محتاج، دماغ روح کی محتاج، ایک جزو دوسرے جزو کا محتاج ہے. جہاں ترکیب میں خود باہمی احتیاج ہو، تو جب یہ مرکب پورا تیار ہو جائے تو یہ سارا مرکب کسی کا محتاج ہے جو اس احتیاج کو آپ کی ہویت کے ساتھ ماہیت کہتے ہیں. یہ لفظ ماہیت کو یاد رکھیں گے آپ، یعنی آپ کی ہویت کو ماہیت اس لیے کہتے ہیں کہ حدیں ہیں. آنکھ کی حد وہ ہے جو کان کی نہیں ہے، کان کی حد وہ ہے جو ناک کی نہیں ہے، ناک کی حد وہ ہے جو دہن کی نہیں ہے، دہن کی حد وہ ہے جو گلے کی نہیں ہے. سب حدیں الگ الگ ہیں ہر ترکیب کی، اور جب پورا مرکب ہوا انسان تو اس کی بھی حدیں ہیں. ان حدوں کو کہتے ہیں ماہیت. جب آپ کی ہویت محتاج بالغیر ہوئی تو ماہیت ہوئی، مگر اللہ کی ہویت عین ذات ہے، اس لیے لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ وہ ہو ہے جس کو احتیاج نہیں ہے، جس کو احتیاج نہیں ہے اور جانتا ہے، جانتا ہر شے کو جانتا، اس کی ذات عین علم ہے، اس کی ذات عین علم ہے. مگر چونکہ اس کی ذات عین علم ہے، اس لیے علم ارادہ نہیں ہے. یہ تھوڑی سی ہم سا
سطح فکر کو بلند کر رہے ہیں مگر ذہن میں رکھیے میں مثال دے رہا ہوں علم ارادہ نہیں ہے اس کا ارادہ وہ ہے کہ اذا اراد شیئن ان یقول له کن فیقول ارادہ کیا وہ شے ہو گئی علم ارادہ نہیں ہے علم قیامت تک ہے قیامت کے بعد بھی ہے لا متناہی ہے کہاں علم ہے خود ہم نہیں بتلا سکتے مگر اس کا علم ارادہ نہیں ہے کہ علم میں ہے اس لیے ارادہ بھی ہے اس بحث کو سمجھنے کے لیے عمر قیام سے کسی نے پوچھا شراب پیتا ہے کہا کیوں نہ پیوں میں کیوں نہ پیوں میں قردن من حق سے ازل می دانست گر میں نہ خورم علم خدا جہل بوت یہ عمر قیام نے جواب دیا میری شراب نوشی تو اس کے علم میں ہے اگر نہیں پیتا ہوں تو اس کا علم جہل سے بدلے گا دیکھا کیا دھوکہ دیا شاعر نے کیا فیلسی ہے کیا مغالطہ ہے اس کے علم میں ہے کہ یہ شراب نوش ہے علم میں ارادہ نہیں ہے کہ تو پی آپ مثال سمجھ گئے تو اسی طرح سے مسلسل جو بحث کر رہا ہوں اس نے اپنی مخلوق کے لیے بھی یہ چاہا کہ عقل کو فروغ ملے علم سے مگر ارادہ پابند رہے اثر و تاثر کا علم ارادہ نہیں ہے آپ کا بھی آپ کو علم ہے بہت سی اچھی چیزوں کا علم ہے اور کس کو اچھی چیزوں کا علم نہیں ہوتا مگر کیا سب اچھے ہوتے ہیں عجیب فلسفہ ہے اچھا ہونا اور ہے اچھا دکھائی دینا اور ہے اچھا ہونا اور ہے اچھا دکھائی دینا اور ہے بہت سی چیزیں اچھی نظر آتی ہیں اچھی نہیں ہے اچھی نہیں ہے ہنزل اندرائن سیب کی طرح سے ہے زرد ہے مگر تلخ ہے سیب شیری ہے رنگ پہ دھوکہ نہیں ہے رنگ پہ دھوکہ نہ کھائیں دونوں کا رنگ ایک ہے اس اعتبار سے بہت سا علم انسان کا محدود ہو جاتا ہے اپنے حدود میں جاننا پہچاننا سمجھنا ارادہ نہیں ارادہ جہاں سے عمل ہے بہرحال ذات واجب جب ارادہ کرے انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون جب وہ کسی چیز کا ارادہ کر ذات واجب جب کسی شے کا ارادہ کرتی تو کن کے ساتھ وہ چیز ہو جاتی وہ چیز ہو جاتی یہ باتیں سمجھ میں نہیں آئیں اس لیے خود آیت متشابہ نظر آئی یہ کن فیکون کیا ہے آپ کو معلوم ہے اس دور میں مختلف محفلوں میں یہ بحث چھڑی ہوئی ہے کہ کن فیکون کیا ہے ایولوشن کے دور میں کن فیکون کیا ہے ارتقاء کے دور میں کن فیکون کیا ہے وہاں تو تدریجی ترقی ہے ہو جا اور وہ چیز ہو گئی یہ کیسے تو عجیب منازل سے ہم گزر رہے ہیں محکم و متشابہ کی بحث میں وہ یہ کہ کلام مجید کی بہت سی آیتیں متشابہ تھیں علوم جدیدہ نے محکم بنا دیا ممکن ہے اور بہت سی آیتیں رہ جائیں اور ایک صدی کے بعد آنے والے اور علوم اس کو پھر محکم بنا دیں شبہ ہٹ جائے اقبال نے کہا یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید کہ آ رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون ہر آن آواز آ رہی ہے کن فیکون
کن فیکون. تو آپ کی نگاہوں میں یہ ہے, آپ کی نگاہوں میں یہ ہے کہ ہم مدارس طے کرتے ہوئے آئے, نطفہ تھے, علقہ بنے, علقہ تھے, مضغہ بنے, عظام بنے, لحم بنے, خلقت آخر کی منزل پر آئے, انسان ہوئے, طفلی گزری, جوانی آئی, جوانی گزری, ضعیفی آئی, موت بھی آئی. یہ تدریجی ترقی ہے, مگر یہ تدریج بھی بغیر کسی کے ارادے کے ہے. بحث جہاں سے شروع ہو رہی, یہ تدریج بھی بغیر کسی کے ارادے کے ہے, اور ہر آن تدریج, ہر آن کن, یہ بحث ہے, ہر آن کن, ہو جا, ہو جا, ہر آن کسی چیز کے لیے نمو ہے تو برابر آواز آ رہی ہے کن. کسی چیز کے لیے اوگنا ہے, بڑھنا ہے, ترقی کرنا ہے, پروان چڑھنا ہے, خلقت پانا ہے, برابر آوازیں آ رہی ہیں کن فیکون. اب متشابہ تھی آیت سورہ قاف کی, سورہ قاف کلام مجید کا 50واں سورہ ہے. ارشاد ہوا افعینا بالخلق الاول, کیا ہم ایک مرتبہ پیدا کر کے تھک گئے؟ افعینا بالخلق الاول, کیا ہم پر خستگی طاری ہو گئی ایک مرتبہ پیدا کر کے؟ بل ہم فی لبس من خلق جدید, ان کو اپنی خلقت جدید میں شک ہے. یہ خلق جدید کو دیکھیے, بل ہم فی لبس من خلق جدید, جو نطفہ ہے کیا وہی علقہ ہے؟ جو علقہ تھا کیا وہی مضغہ ہے؟ جو مضغے کی صورت تھی کیا وہی بچے کی صورت ہے؟ جو بچپن میں صورت تھی کیا وہی چہرہ جوانی کا ہے؟ جو جوانی کی تصویر ہے کیا وہی صورت ضعیفی کی ہے؟ ہر آن خلق جدید ہے اور ہر آن کن فیکون ہے. اب تھوڑی سی فکر, میں چاہتا تھا کہ ذرا سا آیات پہ نظر رہے اور یہ مسائل سمجھنے کے قابل ہیں, اس لیے کہ پورے قرآن پر تفصیلی نظر بہت کم جاتی ہے. آپ کے لیے یہ ساری محنت ہو رہی ہے. افعینا بالخلق الاول, کیا ہم ایک مرتبہ خلق کر کے تھک گئے؟ بل ہم فی لبس, لبس دھوکا, شک, فریب. بل ہم فی لبس من خلق جدید, خلق جدید ہی میں ان کو شک ہو گیا. خلق جدید میں ان کو ہر آن لہو کے ذرے بدل رہے ہیں, ہر آن خلق جدید ہے. کسی ایک طبیب سے اور کسی ڈاکٹر سے پوچھئے کہ خون کے ذرے کیسے تبدیل پاتے ہیں. ہر آن خلق جدید ہے اور ہر لہو کے ذرے کے ساتھ آواز آ رہی ہے کن. ہر ذرے کے لیے کن, ہر ہوا کے جھونکے کے لیے کن, ہر پانی کی بوند کے لیے کن, اور زمین کی ہر نمو پذیر کیفیت کے لیے کون. اگر دما دم یہ آواز نہ آتی رہے, کائنات فنا ہو جائے. بل ہم فی لبس من خلق جدید, افعینا بالخلق الاول, کیا ہم خلقت اولیہ سے تھک گئے؟ تو پتا چلا کہ بہت سی آیتیں ایسی ہیں کہ آج سمجھ میں آ رہی ہیں کہ خلقت جدید کیا ہے. ایک ہی انسان کے لیے آپ بیٹھے ہوئے ہیں, مگر پروسیس جاری ہے خلق جدید کا. آپ بیٹھے ہوئے, آپ کو خبر نہیں ہے, مگر برابر جدید خلقت جاری و ساری ہے آپ کے جسم میں, ہر آن غیر شعوری طور پر, جس پہ آپ کو قدرت نہیں ہے, جس پہ آپ کو قدرت نہیں ہے. معدہ ہر آن ایک تازہ قوت کے ساتھ ہضم کر رہا ہے, پھیپڑے ہر آن ایک تازہ انرجی لے کر ہوا کو کھینچ رہے ہیں اور واپس کر رہے ہیں. کہیں سے آواز مسلسل آ رہی ہے, ہو اور ہو گئی. کن فیکون, یہ وہ منزل ہے کہ جس کو دنیا یہ سمجھتی ہے کہ کن فیکون کا تعلق فقط اسی سے ہے کہ ایک عالم ہو جائے. ہاں, اب عالم پہ بھی گفتگو آئے گی. سورہ زاریات ارشاد ہوا,
ایک عجیب آیت ہے وَالسَّمَا بَنَيْنَا بِعَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسَعُونَ اور آسمانوں کو بلندیوں کو ہم نے اپنی قدرت سے بنایا اور اس کو ہم وسعت دیتے ہیں آیت تھی متشابہ آیت تھی متشابہ علم جو اخلاق نے اس دور میں ثابت کیا کہ برابر اسپیس ایکسپینڈ ہو رہا ہے مکان پھیل رہا ہے اسپیس کا ایکسپینشن ہو رہا ہے جگہ پھیل رہی ہے برابر کائنات میں وسعت ہوتی جا رہی ہے جو کل تھی دنیا آج نہیں ہے جو کل تھی فضا آج نہیں ہے جو کل تھا خلا آج نہیں ہے ایکسپینشن ہے ہر آن ایکسپینشن ہے قرآن مجید نے کہا سورہ زاریات میں ہم نے بلندیوں کو بنایا اِنَّا لَمُوسَعُونَ اس کے وسعت دینے والے بھی ہم ہیں آیت سمجھ میں نہیں آتی اگر یہ علم جو اور علم فلک آج ہماری مدد نہ کرتا کہ دیکھو برابر اسپیس میں ایکسپینشن ہو رہا ہے اب جو قرآن کو دیکھا تو پتا چلا معجزہ ہے آپ نے کہا 1400 برس پہلے کیا انجیل میں یہ باتیں ہیں کیا تورات میں یہ گفتگو ہے کیا زبور میں یہ تذکرے ہیں کہ ہم نے اسپیس کو ایکسپینڈ کیا عجیب گفتگو ہے نا اور اس کے بعد ایک اور آیت متشابہ میں علوم جدیدہ سے بحث کر رہا ہوں اور اس کے بعد اپنی منزل پر پہنچوں گا ایک اور آیت متشابہ سورہ انبیاء ارشاد ہوا کہ ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتخناہما زمین و آسمان دستہ تھے ملے ہوئے تھے فضائے بستہ تھے ہم نے پھاڑ دیا آیت تھی متشابہ آیت تھی متشابہ جدید طبعیات نے بتلایا کہ آج بھی دور فضا میں اتنے سدائم ہیں اتنے سدائم ہیں سدائم یعنی نیبولاز اتنی بند فضائیں ہیں کہ جب یہ ٹوٹیں گی تو ایسے کئی آفتاب ایسے کئی عطارد ایسے کئی زہرہ ایسے کئی زحل ایسے کئی زمین ایسے کئی چاند پھر فضا میں پھیل جائیں گے فضا جب بند فضا پھٹتی ہے تو کائنات بنتی ہے ارشاد ہوتا ہے سماوات و ارض فضائے بستہ تھے ہم نے پھاڑ دیا آیت متشابہ تھی طبعیات نے محکم کر دیا دیکھا ذرا سا میرا ساتھ دیجئے یہ بھی مسائل ہیں جو دماغوں میں پڑے رہے میں یہ تو نہیں کہتا کہ ایک ایک لفظ آپ کو یاد رہے گا مگر تقریر تو محفوظ ہے یہ سورہ انبیاء کی آیت تھی ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتحناهما زمین و آسمان فضائے بستہ تھے ہم نے پھاڑ دیا تو اس کو کہتے ہیں سدیم انگریزی میں کہتے ہیں نبولا یعنی بالکل اس طرح جیسے بچے مٹی کو کھیل کر مٹی کو پانی کو مٹی میں ڈال کر گولے بنائیں اور اس کو ہاتھ سے دبا دیں اور اس کو زور سے فضا میں پھینکیں تو جیسے وہ مٹی ٹوٹے گی تو اسی طرح سے مادہ سدائم پھٹتا ہے اور اسی تیز حرکت کے ساتھ ہر ایک سیارہ اپنے مقام پہ آ کے گردش کرنا شروع کرتا ہے ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتحناهما سورة الانبیاء کی یہ متشابہ آیت محکم ہو گئی سورہ ہجر کلام مجید کا 15th سورہ سورہ انبیاء 21st سورہ سورہ ہجر عجیب آیت ہے یاد ہوا ان من شیء الا عندنا خزائنہ کوئی شے ایسی نہیں جس کا خزانہ ہمارے پاس نہ ہو وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَعْلُومٍ اور ہم قدر معلوم کے ساتھ نازل کرتے رہتے ہیں پورا ایولوشن آ گیا پوری ارتقا کی تھیوری آ گئی ایولوشن کے سائنسز نے بتلایا کہ تدریج میں برابر نزول ہو رہا ہے کوئی شے ایسی نہیں جس کا خزانہ ہمارے پاس نہ ہو یہ خون سے بال کیسے پرورش پا کے نکل رہے ہیں یہ ناخن کیسے بڑھ رہے ہیں یہ خون کے ذرے کیسے آ رہے ہیں یہ انسان آہستہ آہستہ کیسے بڑھ رہا ہے یہ پودے درخت کیسے بن رہے ہیں
یہ ہوا آہستہ چل کے تیز کیوں ہو جاتی ہے؟ یہ پانی آہستہ آہستہ برس کے طوفان کی صورت کیسے اختیار کرتا ہے؟ اِن مِن شَيْءٍ إِلَّا عِنْدَنَا خَزَائِنُهُ، ہر شے کا خزانہ ہمارے پاس ہے مگر ہم قدر معلوم پہ نازل کرتے ہیں، ہم کو معلوم ہے کہ کس علم کے ساتھ کس کو نازل کرنا ہے۔ آیت متشابہ تھی، ایولوشن کی تھیوری نے محکم بنایا۔ میں پورے تھیوری اس کو بتلا رہا ہوں، ایولوشن کی تھیوری نے محکم بنایا۔ سورہ نازعات آسمانوں کی خلقت کا تذکرہ کرتے ہوئے والارض بعد ذلک دحاها، ہم نے آسمان کو بنایا اس کے بعد زمین کو دحاها لوٹا دیا، اردو ٹھیٹھ اردو میں زمین کو دحاها، دحیت المدحات، مدحات کہتے ہیں بچے جس گیند سے کھیلتے ہیں اس کو مدحات کہتے ہیں، ہم نے گیند کی طرح زمین کو لوٹا دیا۔ تو گیند جب حرکت کرتا ہے تو دو حرکتیں ہوتی ہیں، ایک تو اپنے محور پہ گھومتا ہے، ایک جگہ بدلتے ہوئے جاتا ہے۔ والارض بعد ذلک دحاها، ہم نے زمین کو گیند کی طرح سے لڑکا دیا، یعنی دو حرکتیں کرتی جائے، ایک محور پہ گھومے تو دن اور رات بدلے، ایک دور جائے تو موسم بدلے۔ طبیعی جغرافیہ نے اس متشابہ کو محکم بنا دیا۔ بہت عجیب گفتگو جا رہی ہے، طبعی جغرافیہ نے اس متشابہ آیت کو والارض بعد ذلک دحاها، یہ جتنی گفتگو کر رہا ہوں اب اس کے بعد جس آیت کا آپ ترجمہ دیکھیں گے ایک نئے معنی نظر آئیں گے، ایک نئے معنی نظر آئیں گے۔ والارض بعد ذلک دحاها، ہم نے اس کے بعد زمین کو گیند کی طرح سے پھینک دیا کہ اب اس کی دو حرکتیں ہو گئی، محور پہ حرکت کرے اور حرکت کے ساتھ راستہ مقام بدلتی جائے، ایک حرکت سے دن اور رات ہو، ایک حرکت سے موسم بدلے، یا گرما یا سرما۔ یہ سورہ نازعات نہیں، سورہ یاسین حرکت کل، آیت متشابہ تھی، کل فی فلک یسبحون، ہر شے فلک میں تیر رہی ہے، آیت سمجھ میں نہیں آئی تھی مگر جب پتا چلا کہ کائنات میں ہر شے کے لیے حرکت اور وہ حرکت جس میں استراب نہ ہو، استراب نہ ہو، تیرنا وہ حرکت ہے جس میں استراب نہیں ہے، جیسے عقاب تیرتا ہے ہوا میں، تو اس میں استراب نہیں ہے، پروں کو لغزش جنبش ایسی نہیں ہے جیسے دوسرے چھوٹے چھوٹے پرندے اپنے پروں کو حرکت دیتے ہیں۔ تو کہا کل فی فلک یسبحون، ہر شے فلک میں تیر رہی ہے، اپنے مدار پہ تیر رہی ہے، کائنات میں حرکت کل ہے، حرکت کل ہے۔ یہ عجیب تھیوری ہے، یہ تھیوری آف موشن ہے، حرکت ہی حرکت، حرکت ہی حرکت ہے، اتنا کہ اگر مائکروسکوپک اسٹڈی کے نیچے اگر آپ اپنے ہاتھ کو رکھتے تو آپ کو معلوم ہوگا ایک سیال مادہ ہے جو حرکت کر رہا ہے، ہاتھ نہیں نظر آئے گا آپ کا، پتا چلے گا کہ حدود میں جیسے کوئی چشمہ ہے کہ دوڑ رہا ہے، حرکت حرکت کل، متشابہ محکم ہو گئے۔ کل فی فلک یسبحون، سورہ یاسین، والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم، ہم نے آفتاب کو جاری کر دیا اپنے مستقر کی طرف، یہ مقدرہ ہوتے عزیز علیم سے تھا حرکت شمس۔ جغرافیہ نے بتلایا آفتاب بھی متحرک ہے، قدما تو یہ کہہ رہے تھے کہ آفتاب ایک جگہ ہے، زمین گردش کرتی ہے، مگر قرآن نے بتلایا کہ زمین کی گردش تو ثابت ہے ہی مگر آفتاب پورے نظام شمسی کو لے کے شمال کی طرف جا رہا ہے، کہاں جا رہا ہے نہیں معلوم، کب سے جا رہا ہے نہیں معلوم، کس فضا میں جا رہا ہے نہیں معلوم، اِنَّا لَمُوسَعُونَ، ہم فضاؤں کو وسعت دیے جا رہے ہیں اور آفتاب آگے بڑھتا جا رہا ہے۔ سبحان اللہ، آیت متشابہ تھی، والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم، مگر طبعی جغرافیہ نے محکم بنا دیا حرکت شمس۔ وجعلنا فی کل شیء زوجین، زاریات، ہر شے میں جوڑ ہے،
آیت مبہم تھی. یہاں جوڑ کے معنی زوج کے معنی صرف میاں بی بی کے تھے. تانی جاننا فی کل شیئن زوجین, ہم نے ہر شے میں جوڑا رکھ دیا. اب سائنس نے بتلایا کہ ایک ایک سیل ایک ایک خلیے میں تذکیری اور تانیسی قوتیں پائی جاتی ہیں. ایک چھوٹا سا سیل جب بڑا ہوتا ہے تو ٹوٹ جاتا ہے. تذکیری طاقت ایک طرف جاتی ہے, تانیسی طاقت ایک طرف جاتی ہے. آپ نے دیکھا وَجَعَلْنَا فِي كُلِّ شَيْءٍ زَوْجَيْن, ہم نے ہر شے میں جوڑے کو پیدا کر لیا. ایک پوزیٹیو ہے ایک نیگیٹو ہے, ایک منفی طاقت ہے ایک مثبت طاقت ہے. کائنات نے ثابت کیا, آیت محکم ہو گئی. جیسے جیسے علوم بڑھتے جائیں گے متشابہات محکم ہوتے جائیں گے. یہ قرآن کا معجزہ ہے, یہ قرآن کا معجزہ ہے. قیامت تک علوم میں ترقی ہوتی جائے گی. سورہ اعراف, اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض وما خلق الله من شيء عسى ان يكون قد اقترب اجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. کیا ہو گیا, یہ لوگ نظر کیوں نہیں کرتے, یہ لوگ دیکھتے کیوں نہیں, نہیں یہ لوگ مشاہدہ کیوں نہیں کرتے. Why do not they observe? سائنس کی بنیاد آبزرویشن ہے, مشاہدے پر آغاز ہے سائنس کا. اور قرآن دعوت دے رہا ہے مشاہدہ کیوں نہیں کرتے ملکوت سماوات و ارض میں. ہم نے کوئی ٹکٹ نہیں لگایا ہے مشاہدے کے لیے, کوئی پابندی نہیں لگائی ہے کہ بیچتی نہیں قدرت جمال و زیبائی. قدرت اپنی جمال و زیبائی فروخت نہیں کرتی. اولم ينظروا في ملكوت السماوات والارض, یہ ہولڈ میں کائنات کے آبزرو کیوں نہیں کرتے. وَإِنْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ, اگر انہوں نے اب بھی آبزرو نہیں کیا, قد اقترب اجلهم, ان کا زوال آ گیا, ان کی موت آ گئی. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ, اس کے بعد کون سی کتاب آنے والی ہے. مسلمانوں کو آبزرویشن کی دعوت دی گئی, بائبل نے دعوت نہیں دی تھی. غیروں نے آبزرو کیا, آسمان کے تاروں میں اتر گئے. اور ہم بار بار کہتا ہوں, عجیب منزل پہ آ کے کہتا ہوں, کبھی کسی منزل پہ تو یاد رہ جائے کہ قرآن نے ہم کو دعوت دی تھی آبزرویشن کی, ہم نے مشاہدہ نہیں کیا. اور ایسے رہ گئے جیسے روداد چمن سنتے ہیں اس طرح قفس میں, جیسے کبھی آنکھوں سے گلستہ نہیں دیکھا. دعوت آپ کو دی, دنیا نے آبزرو کیا. یہ سورہ اعراف, اور عجیب منزل ہے متشابہات قرآن کی. آئیے ایک اور منزل, سورہ بنی اسرائیل, قل قل لن یعمل علی شاکلتے, عجیب آیت متشابہ. قل قل لن یعمل علی شاکلتے, کہہ دو اے رسول کہ ہر چیز اپنے شکل پہ عمل کرے گی, اپنے شاکلے پہ عمل کرے گی, ہر چیز اپنے شاکلے پہ عمل کرے گی. دنیا حیران تھی. طب جدید نے بتلایا, طب جدید نے بتلایا کہ جتنی چیزیں نباتات میں, اسمار میں, میووں میں, درختوں میں, انسان کے اعضاء و جوارح کی شکل کیسی ہیں, وہ انسان کے اعضاء و جوارح کی بیماریوں میں کام آئیں گی. ہر چیز اپنے شاکلے پہ کام کرے گی. جام مسانے کے لیے, بادام آنکھ کے لیے, اخروٹ دماغ کے لیے, جیسی جس کی شکل. دیکھیے عجیب بات, کل کل یعمل علی شاکلتے, کتنی چھوٹی سی آیت, طب جدید کی بنیاد, جیسی شکل ویسا عمل. نہیں اب بھی متشابہ ہے, شاید کبھی جا کے پھر محکم ہو جائے. نہیں, انسان کی شکلیں بتلائیں گی کہ ہم ایمان کی طرف جائیں گے یا کفر کی طرف جائیں گے. قل کل
العمل على شاكلته، هر شيء اپنے شاكلے پہ جا کے عمل کرے گی. وعلى الاعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم، بلندیوں پر قیامت میں مردان خدا ہوں گے جو پیشانیوں کو دیکھ کے پہچان لیں گے کون اپنا ہے کون غیر ہے. آپ نے دیکھا یہ سورہ بنی اسرائیل چھوٹی سی آئے، آئیے اور آگے بڑھ کے سورہ فرقان. الم ترى الى ربك كيف مد الظل، تو نے دیکھا اپنے رب کی طرف سائے کو کیسا پھیلایا. وجعلنا الشمس عليه دليلا، آفتاب کو سائے پہ دلیل بنایا. آیت متشابہ تھی، آج خود سایہ نور ہے. بہت عجیب گفتگو، آج خود سایہ نور ہے. لیٹسٹ جو فزکس کی سٹڈی ہے اس میں سایہ نام ہے نور کی ایک شکل کا، سایہ نام ہے نور کی ایک شکل کا. نور نہ ہو تو قیامت ہو جائے. الم ترى الى ربك كيف مد الظل، تو نے دیکھا تیرے رب نے سائے کو کیسا پھیلایا. وجعلنا الشمس عليه دليلا، اور آفتاب کو سائے پر دلیل بنایا. چراغ کے سامنے ہاتھ نزدیک لے جائیے سایہ پھیلے گا، دور رکھیے سایہ مختصر ہو جائے گا. سارے ٹیلی ویژن کی بنیاد اس ایک راست پہ لا کے رکھ دی گئی کہ نور کی موجوں میں سائے کو کس طرح بھیجیں. بہرحال میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے. بہت پہلے جب ٹیلی ویژن کا آغاز ہوا تھا دلی کے ریڈیو سے، اس کے ایک ایکسپرٹ نے جب تقریر کی تھی اور اپنے بنیادی مسائل کو پیش کیا تھا تو کہا ہم سب کچھ کام لے رہے ہیں ذل سے، سائے سے. اور قرآن نے مقام تفاخر میں کہا الم ترى، تو نے دیکھا تیرے رب کی طرح کیف مد الظل، کیسے پھیلایا ہے سائے کو. وجعلنا الشمس علیہ دلیلا، ہم نے آفتاب کو سائے پر دلیل بنایا. ثم قبضناه الینا قبضا یسیرا، پھر ہم اس کو آہستہ آہستہ اپنی طرف فوکس کرتے ہوئے لاتے ہیں، آہستہ آہستہ کھینچتے ہوئے لاتے. جتنا مختصر کر سکتے ہیں ہم کر لیتے ہیں. دیکھیے پوری آیت یہ بتلائی کہ اس میں سایہ بھی ہے، نور کی موجیں بھی ہیں، فوکسنگ بھی ہے، سائے کا پھیلنا بھی ہے، سائے کا مختصر ہونا بھی ہے. آیت متشابہ تھی، محکم ہو گئی. اس طرح سے اگر قرآن کو پڑھنے کی کوشش کیجئے تو برسوں لگیں گے، صدیوں لگیں گے، مگر آخر میں ایک منزل کہ آپ یہ پوچھیں گے کہ یہ سب تو سائنس کی باتیں ہوئی. نہیں، ہم نے کبھی آیت کو سائنس پہ منطبق نہیں کیا. گفتگو کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، ہم نے آیت کو سائنس پر منطبق نہیں کیا، ہم نے معصوم سے نس لے کر سائنس کو آیت پر منطبق کیا. مثال صادق آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، منجم نے دربار منصور کے عرض کیا کہ یا ابن رسول اللہ، سبع سیارہ کے تو آپ قائل ہیں، سات ستارے سیارے، ستارے اور سیارے کا فرق معلوم ہے، سیارہ پلینٹ ہے یعنی جو مسلسل حرکت کرے سیر میں ہو، ستارہ وہ جو ثابت ہو، دور سے ہم کو ایسا نظر آئے کہ ایک مقام پر ہو، وہ اتنی دور ہے ہم سے، اتنی دور ہے کہ اس کی حرکت ظاہر نہیں ہوتی، اس لیے وہ ثابت ہے یا سیار ہے. تو کہا آپ تو سبع سیارے کے قائل ہیں. ارشاد فرمایا نہیں، بالکل کا فرزند رسول پتلی موس کا نظام یہ ہے. فرمایا ہوا کرے، یہ قرآن کا نظام تو نہیں ہے. دیکھیے یہ راستہ ہے، یہ قرآن کا نظام تو نہیں ہے. اس کیا فرزند رسول قرآن کا نظام کیا ہے؟ ارشاد فرمایا تیرہ سیارے، تیرہ سیارے. اس نے کہا سات، سیون پلینٹ. آپ نے کہا تھرٹی. اس نے کہا دلیل، دلیل. آپ نے فرمایا نبی کا خواب، نبی کا خواب سورہ یوسف، یا بتے انی رائی تو احدہ
اشرا کوکبن والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. بابا میں نے دیکھا 11 تارے آفتاب اور مہتاب مجھے سجدہ کر رہے ہیں. سجدہ حرکت ہے. ایک لفظ سجدہ حرکت ہے سبات نہیں ہے. مجھے 11 تارے آفتاب اور مہتاب سجدہ کر رہے ہیں یعنی حرکت میں ہیں. آپ نے فرمایا 13 سیارے ہیں. کچھ دنوں کے بعد حساب کر کے اس نے کہا حساب سمجھ میں نہیں آیا. مگر 150 برس پہلے جب کیپلر نے اپنی اسٹرونومی کو شائع کیا اس نے اعلان کیا کہ 7 سے ہم بگڑے 11 پہ آ گئے. کیپلر کے بعد ہرشل آیا اس نے اعلان کر دیا نہیں 13 سیارے ہیں. 1400 برس کے بعد متشابہ محکم ہو گیا. اب آپ سمجھ رہے ہیں امیر المومنین. عرض کیا گیا مولا یہ عالم دو ہی ہے نا یا دنیا یا آخرت. ارشاد فرمایا ان اللہ تبارک و تعالی خلق الف الف آدم و الف الف عالم. اللہ نے ہزار ہزار آدم بنائے ہزار ہزار عالم خلق ہزار ہزار عالم خلق کیے. اب سمجھ میں آیا الحمدللہ رب العالمین. اب اس کی فہرست اس کی تفصیل کا وقت نہیں ہے اس کی تفصیل کا وقت نہیں ہے مگر یہ ارشادہ یہ نصوص یہ سارے کیفیات قرآن میں اسی گھرانے سے ہم کو ملے جو گھرانہ نگاہ عمومی میں خود آج تک متشابہ ہے. وہ گھرانہ متشابہ ہے. دنیا آج تک اس کو سمجھ ہی نہ سکی. اور کیسے نہ ہو متشابہ. مسجد سے سلمان نکلے کسی نے پوچھا ساتھیوں میں سے رسول کے پاس کون بیٹھا ہے. کہا میں نہیں پہچانتا میں نہیں پہچانتا کوئی ہے. وہ گئے اور دوڑ کے واپس آئے کہا سلمان عجیب آدمی ہو. رسول تمہارے لیے تو یہ کہیں کہ آسمان نے سایہ نہیں کیا سلمان اور بوزر سے زیادہ سچ بولنے والوں پر اور تم ابھی جھوٹ بول گئے. تم علی کو نہیں پہچانتے تھے جو تم نے کہہ دیا میں نہیں پہچانتا. کہا ہاں سچ ہے رسول سے پوچھو. رسول کے پاس سلمان آئے کیوں یا رسول اللہ آپ نہیں کہتے تھے کہ خدا کو کسی نے نہیں پہچانا مگر میں نے اور علی نے اور مجھے کسی نے نہیں پہچانا مگر علی نے اور خدا نے اور علی کو کسی نے نہیں پہچانا مگر خدا نے اور میں نے. اب ہوا کیا غیر رسول کے لیے علی متشابہ ہو گئے. غیر رسول کے لیے علی متشابہ ہو گئے آج تک متشابہ ہے. ہر سال ایک بات علی کی سمجھ میں آتی ہے وہ سال گزرتا ہے پھر ایک فضیلت سمجھ میں آتی ہے. ورنہ اگر فضیلت ساری کی ساری ایک ہی مرتبہ سمجھ میں آ جاتی تو یہ یا علی کے نعرے نہیں ہوتے. آپ سمجھ گئے ابھی سمجھ میں نہیں آئے علی سمجھ میں نہیں آئے. کوئی پہچان نہیں سکا کوئی پہچان نہیں سکا. فرماتے تھے دنیا سے جاتے ہوئے وَسَتَعْرِفُونَنِي بَعْدَ خُلُوِّ مَكَانِي آہستہ آہستہ مجھے پہچانو گے میرے جانے کے بعد پہچانو گے. میں مکان سے ہٹ جاؤں گا اس وقت پہچانو گے آہستہ آہستہ پہچانو گے. تو ابھی بدر کو ہم نے نہیں پہچانا ابھی ہم نے خیبر کو نہیں پہچانا ابھی ہم نے خندق کو نہیں پہچانا ابھی ہم نے جمل و صفین و نہروان کو نہیں پہچانا ابھی ان کی ضرب کو نہیں پہچانا. ان کے علم کو کیا جانیں گے ان کے علم کو کیا جانیں گے. اور پھر مقامات علمی وہ ہیں مقامات علمی وہ ہیں کہ ایک نقطے پہ آج تک جھگڑا ہے ایک نقطے پہ آج تک جھگڑا ہے وہ نقطہ متشابہ بن گیا. رات بھر تفسیر کی بسم اللہ کی نہیں بائے بسم اللہ کی
اور صبح ہوتے ہوتے ابن عباس سے کہا انا نقطتو تحت الباب. میں بائے بسم اللہ ہوں یا بائے بسم اللہ کا نقطہ ہوں دنیا سمجھ نہیں سکی. ظاہر ہے جب دنیا سمجھتی نہیں ہے انکار کر دیتی ہے، انکار کر دیتی ہے. اور جو عقل مند آدمی ہوتا ہے اور جو جانتا ہے کہ متشابہ کو رہنے دو کبھی وہ کم ہوگا. میری باتوں کو سمجھ رہے ہیں؟ متشابہ کو رہنے دو یوں ہی کبھی وہ کم ہو جائے گا. تو ایسے عقل مند متشابہ کو لے کے محفوظ کر لیتے ہیں. اللہ اللہ بائے بسم اللہ پدر. یہ تو نہیں کہتا کہ اقبال سمجھ گئے تھے بائے بسم اللہ کو. مگر انہوں نے چاہا کہ رہ جائے یہ متشابہ رموز خودی میں، تاکہ پھر کبھی جا کے 100-200 برس کے بعد ممکن ہے کہ کوئی بات سمجھ میں آئے اور بائے بسم اللہ کے متعلق کوئی گفتگو شاید قابل غور ہو، اور اس وقت سمجھ میں آئے کہ کیوں کہا تھا، کیوں کہا تھا کہ انا نقطتو تحت الباب. انا نقطتو تحت الباب، با کا نقطہ میں ہوں، نقطہ میں ہوں با کا. بالباء ظہر الوجود، یہ آخری جملہ ہے جس پہ میں زور نہیں دوں گا، شاید میرے لیے کل کے تسلسل کے واسطے کام آئے. الف تو الوہیت کے لیے ہے اشارہ، سمبل ہے. بالباء الف جب بے بنا ظہر الوجود، وجود ظاہر ہوا. وبن نقطہ تمیز العابد والمعبود. الف سمبل ہے توحید کا، بے سے وجود چلا، مگر بے اور الف میں فرق نہ ہوتا. وبن نقطہ تمیز العابد والمعبود، نقطہ نے بتلایا کہ عابد یہ ہے معبود وہ. یہ مقام عرفان ہے، یہ مقام عرفان ہے. اگر کسی کے لیے یہ بھی متشابہ ہو رہا ہے تو رہنے دیجئے، رہنے دیجئے، شاید کبھی پھر وہی عقل اس کو محکم بنا لے. بالباء ظہر الوجود وبن نقطہ تمیز العابد والمعبود. تمیز ہے عابد و معبود کے درمیان نقطے سے، بنا عرف اللہ و بنا عبد اللہ، ہماری طرف سے خدا پہچانا گیا، ہماری طرف سے خدا کی عبادت کی گئی. لولانا ما عبد اللہ و ما عرف اللہ، اگر ہم نہ ہوتے نہ خدا کی عبادت کی جاتی نہ خدا پہچانا جاتا. اگر نعت حسین کربلا میں، دنیا کس راہ پر جاتی، اس احتجاج نے، اس پروٹیسٹ نے، اس اقدام نے، اس بنا لا الہ نے اعلان کر دیا، اعلان کر دیا کہ یہ توحید ہمیشہ کے لیے ہے، یہ درس محمد ہمیشہ کے لیے ہے، اب اس کو فنا ہونا نہیں ہے. حکومتیں زوال پذیر، لا الہ الا اللہ ہے، ہے ہم پہچنواتے ہیں، ہم پہچنواتے ہیں کہ مظلوم میں کتنی طاقت ہے، ہم پہچنواتے ہیں کہ صابر میں کتنی قوت ہے. اور جب پہچنوایا تو دنیا لرز گئی، دنیا لرز گئی. کبھی کہہ چکا، آج تھوڑی سی تفصیل. 10 سفر، 10 سفر، تھوڑی سی تفصیل. مسلسل اندھیرے میں آواز آ رہی ہے قید خانے سے، پھوپھی اماں بابا تو یہی کھڑے تھے. قید خانے سے مسلسل آواز آ رہی ہے، پھوپھی اماں بابا تو یہی کھڑے تھے. میں بابا کو آپ سے لوں گی، میں آپ سے لوں گی. پھوپھی سمجھا رہی ہے
کہ بیٹی بیٹی یہ قید خانہ ہے، تیرا باپ یہاں نہیں ہے بیٹی. کہا نہیں پھوپھی، اماں ابھی آئے تھے، ابھی آئے ابھی آئے تھے، محبت سے مجھے گود میں لیا اور پیار کر کے کہا سکینہ تھک گئی بیٹی، سکینہ اب مصیبتوں کو برداشت نہ کر سکے گی، آ جا میرے پاس، آ جا اب، آ جا سکینہ. اماں بابا آئے تھے. دیکھیے شہزادی کا خواب ہے، ایک بات یاد رکھیے، معصوم اگر خواب میں آ جائے تو وہ خواب باطل نہیں ہے، یہ علمی بحث ہے. معصوم اگر خواب میں آ جائے تو وہ غلط نہیں ہے، وہ رویا صادقہ ہے. حسین کو دیکھا، آ جاؤ سکینہ. اسی طرح سے فاطمہ نے اپنے باپ کو دیکھا، محمد عربی کو دیکھا، آ جاؤ زہرا، آ جاؤ اب میرے پاس، آ جاؤ بیٹی. حسین کو خواب میں دیکھا، سکینہ آ جاؤ. چونک کے پھپھی کا دامن تھام لیا، کہا پھپھی اماں کنبے کی سردار آپ ہیں، میرے بابا کو بلائیے، میرے بابا کو بلائیے. عابد بیمار نے سمجھایا، ام رباب نے سمجھایا، زینب نے سمجھایا، گھر والوں نے سمجھایا، دختر امام یوں ضد نہیں کرتے بیٹی، یوں ضد نہیں. کہا نہیں، بابا نے بلایا، بابا نے بلایا ہے اور آج بابا کے پاس جانا ہے، جانا ہے. یہ گفتگو ابھی ہو رہی تھی کہ در زندہ کھلا اور حاکم کے خادم ایک خان لے کر چلے. قیدیوں نے گمان کیا کہ شاید کوئی غذا کا تحفہ آیا، شہزادی کھڑی ہو گئی، بابا آ گئے. خان آیا، سرپوش ہٹایا، دیکھا باپ کا کٹا ہوا سر ہے. باپ نے بیٹی کو دیکھا، بیٹی نے باپ کو دیکھا. مرزا دبیر کہتے ہیں سر کی زمین پہ اپنی زمین دھر کے رہ گئی، کلمہ پڑھا بلائیں لی اور مر کے رہ گئی.